अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट वकार दानिश और आप देख रहे हैं अहमदाबाद न्यूज़। आज के हमारे नए मेहमान हैं फैसल नाते गो शायरी रकीब फैसल अनमोल। शायद मैं कोई गलत पढ़ गया हूँ, लेकिन स्टार्ट में यही है कि वो एक नात ख्वां हैं, ठीक है। तो उन्होंने काफ़ी हमारे हमारे चैनल पे काफ़ी लोग आते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के मुख्तलिफ़ एंगल से हम प्रोग्राम करते हैं। और हमारे एक आज के नए जो मेहमान हैं, आज के मेहमान हैं वो फैसल अनमोल हैं, जो कि कंगनपुर से बिलोंग करते हैं। उनकी हालात ज़िंदगी के बारे में हम जानेंगे। उनका मैं आपको तारफ़ करवाता चलूँ, वो एक मॉडलर भी रहे हैं, उन्होंने स्टेज ड्रामेस वगैरह में काम किया है और वो काफ़ी हद तक यानी कि पहले जो उनका जो ज़िंदगी थी वो एक मॉडलिंग स्टाइल पे गुजारी, एक हीरो टाइप पे गुजारी, लेकिन अभी जो असली हीरो बने हैं वो अभी बने हैं नात में, अल्लाह के हजूर लो लगा ली। वो कहते हैं ना, सुकून ने कल्ब मिला, लज्जत हयात मिली, दो दरे हबीब मिला तो सारी कायनात मिली। यानी कि इस वक्त उन्होंने अल्लाह और उसके हजूर के यहाँ अपनी लो लगाई हुई है और दरवेशी टाइप से अपनी ज़िंदगी सफ़र कर रहे हैं। यानी कि नातें काफ़ी ज़्यादा महफिल में जाके पढ़ते हैं और लोगों को अपनी तरफ हजूर के यहाँ मुतासर करवाते हैं वो। तो आप जानिए, हम उनसे जानेंगे कि वो उनकी अब की ज़िंदगी कैसे गुजर रही है और पहले की ज़िंदगी कैसे गुजर रही थी। डेफिनेटली जो अब की ज़िंदगी वो तो बहुत अच्छी होगी, क्योंकि वो अल्लाह के यहाँ उनका जुड़ चुका है और वो अल्लाह को अब अभी सारी मसरूफियात अपने हजूर के यहाँ पेश कर रहे हैं और लोगों को आगाह कर रहे हैं अल्लाह के और उसके हजूर के मतलब। तो चलते हैं हम अपने मेहमान की तरफ। अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो मैं आपको अहमदाबाद न्यूज़ की तरफ से वेलकम कहता हूँ, उनकी पूरी टीम की तरफ से वेलकम कहता हूँ। शुक्रिया जी। तो आप हमें सबसे पहला जो क्वेश्चन है, आप हमें ये बताएं, आपने मॉडलिंग स्टार्ट की थी यानी कि स्टार्ट में आपने शुरू में, जी जी, तो वो अभी भी कर रहे हैं या छोड़ दिया? नहीं जी पहली बात तो ये है कि जब बंदा अल्लाह और नबी की मोहब्बत में गिरफ़्तार हो जाता है ना, तो ये दुनियावी जो चीज़ें वो सब छूट जाती हैं। तो ये जो मॉडलिंग है वो पहली ज़िंदगी थी, वो मैंने अल्लाह हजूर की जब मोहब्बत में गिरफ़्तार हुआ उसके बाद वो मैंने छोड़ दिया। मैं नहीं करता हूँ कि वो चीज़ अब मुझे शोभा नहीं देती। अच्छा, आप ये बताएं, आप इस टाइम आपको क्या मज़ा आ रहा है एक नात ख्वां बन के? पहले वाला मज़ा ठीक था या अभी मज़ा ठीक है? अभी कुछ अच्छा लग रहा है आपको? जी बात ये है कि अब मेरे ज़माने में इज़्ज़त बन चुकी है कि जब तक बिके ना थे तो कोई पूछता ना था, आका आपने ख़रीद कर मुझे अनमोल कर दिया। क्या बात है। यही आपकी यानी कि यही आप में टैलेंट था जो अभी बाहर निकला है। लोगों को यही मैं टैलेंट दिखाना चाहता हूँ जो आप दिखा भी रहे हैं। जी जी, ठीक है, तो किस नात ख्वां से आप मुतासर हैं इस टाइम? कौन? जी मैं सबसे पहले हमारे पाकिस्तान के बड़े मशहूर मरूफ जो सना खान मुस्तफ़ा हैं, मेरे सरों के ताज हैं, हमारे अहले सुन्नत वल जमात के सैयद ज़बीब मसूद शाह साहब, वो बड़े खूबसूरत अंदाज से नात पढ़ते हैं और मदीने की याद ताज़ा हो जाती है उनसे। आप उनकी कोई नात सुनाना चाहें या उनका कोई थोड़े से आपको याद हो अल्फाज वगैरह कोई? जी मैं आपको वो कलाम सुनाता हूँ जो मैंने मदीने पाक गुंबद खज़रा में बैठ के सरकार के कदमों में जो नात मैंने पढ़ी है वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। दो दिन अशियार पेश कीजिएगा। हाँ सोने नू अरज़ां सोना के रो पिया, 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 मैं मदीने शहर जाके रो पिया, और आप बाजो निकले सारे बेवफा, आका आप बाजो निकले सारे बेवफा, मैं दोस्तानो आज़मा के रो पिया। और जब मैं मदीने पाक से वापसी मेरी हुई तो मैंने सूरत हाल देखी, उस वक्त ये जो शेर मैंने पढ़ा, कुछ समझ नहीं आवदा मैं की करा, कुछ समझ नहीं आवदा मैं की करा,
میں مسکرایا مسکرا کے رو پیا سونے نو ارزاں سنا کے رو پیا. اور آخر میں جو شعر ہے آپ کی توجہ چاہیے کہ پوچھنا طیبہ تو جدائیاں دا سر. مجھے مدینہ پاک میں غالباً میں ایک ہی دن پہ گیا تھا عمرے کے لیے, اور مجھے 1 مہینہ 4 دن سرکار نے اپنے پاس رکھا. کچھ معاملات بن گئے انہوں نے کہ آپ لوگ واپس نہیں جا سکتے, اور جب میں واپس آیا اس 1 مہینہ 4 دن کے بعد تو میری کفیت کیا تھی. پوچھنا طیبہ تو جدائیاں دا سر میں تے اپنے شہر آ کے رو پیا سونے نو ارزاں سنا کے رو پیا. کیا ماشاء اللہ سبحان اللہ جزاکم اللہ, بہت زبردست. انہوں نے اپنی یہ آپ کا خود کا کلام تھا یا جو جی یہ کسی کا لکھا ہوا تھا, کسی کا لکھا ہوا تھا, آپ نے پیش کی اور اپنا کیفیت سنائی لوگوں کو. اپنی شاعری کے حوالے سے ہمیں آگاہ کریں کہ آپ کتنی یہاں تک کہ کیا لکھ چکے ہیں. کئی جی سب سے پہلے جی میں نے جب شاعری سٹارٹ کی تو میرے والد صاحب نے جو میرے استاد محترم تھے ارشاد سندھو صاحب, جو کہ ابھی انڈیا کے بھی بڑے مشہور شاعر ہیں, تو ان کی شاگردی اختیار کروائی. تو مجھے شاعری کا جو ڈھنگ ہے نا ان والد محترم سے کچھ عنایت ہوا, اور کچھ ارشاد سندھو صاحب میرے استاد محترم ہیں ان سے ہوا. میں آپ کو اپنی 2 غزلوں سے آگاہ کرتا ہوں کہ جے او اگے ورگا نہیں میں بھی پہلے ورگا نہیں, جے او اگے ورگا نہیں میں بھی پہلے ورگا نہیں. کیونکہ مجھے جس بندے نے بدلا ہے اس زندگی میں, جو میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں وہ بھی, یہ غزل میں پھر سٹارٹ کرتا ہوں کہ اللہ اس بندے کا بھلا کرے جس کی محبت کے لیے میں سجدے میں گرا تھا, لیکن وہ نہیں ملا مجھے. اللہ رسول کی محبت جو ہے نا اور اس کا قرب نصیب ہو گیا مجھے. زبردست چیز آپ کو مل کے جو دنیا اور آخرت میں کام دینی ہے. سجدہ عشق ہوتی عبادت میں مزہ آتا ہے, خالی سجدوں میں تو دنیا بسا کرتی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ فرض ادا کرنے ہیں, ایسے لگتا ہے کوئی قرض لیا ہو رب سے. آج انٹرسٹنگ سا ہو رہا ہے, مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے. پہلا انٹرویو جس میں میرے جو مہمان ہیں اور مجھے دلی سکون مل رہا ہے ماشاءاللہ, اور اتنی محبت. میں اپنے الفاظ بھول گیا لیکن ان کے سنتے سنتے. جی وہ میں غزل پنجابی کی سنا رہا ہوں میرے پیچھے. اب تو میں نعتیں لکھ رہا ہوں. فرت 4 چفیرے گیت امن دے گا وے سجنا تے پنڈاں ورگی موج نہ کدرے, پنڈاں ورگی موج نہ کدرے پنڈ نہ شہر بنا وے سجنا. اور اج بھی جھوٹے وعدے تیرے, اج بھی جھوٹے وعدے تیرے جا وے سجنا جا وے سجنا. اور ساڈی عید بھی ہوے انمول ہومن پورے چاہ وے سجنا, دل دی گل سنا وے سجنا انج نہ کوری پاوے سجنا. ماشاءاللہ بہت زبردست ہوتے ہیں. جی جی پروگرام میں آنے سے قبل باقاعدہ ان کا معاوضہ طے ہوتا ہے. جی آپ ان کی طرح معاوضہ لیتے ہیں یا ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ جو لیتے ہیں معاوضہ؟ جی کہ ایک معاوضہ طے ہو جاتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جی بس اس کے علاوہ ہم نے معاوضہ نہیں دینا, یعنی ہم نے آنا ہی نہیں ہے پروگرام میں. تو یہ آپ نے بہت ٹف سوال کیا ہے, بہت کوشچن بہت مشکل ہے, لیکن میں یہ کہوں گا کہ نعت نبی کی جو ہے نا وہ دل سے پڑھی جاتی ہے, پیسوں سے نہیں پڑھی جاتی. کوشش کیا جو پہلے ہی بندے اجرت پہلے ہی لے لیتے نعت کی تو وہ سرکار سے کچھ نہیں لیں گے. میں الحمدللہ جب بھی محفل میں جاتا ہوں میری کوشش ہوتی ہے اگلے بندے سے کہ مجھے جہاں سے لے جائیں اور وہاں پہ چھوڑ جائیں. میری پوری ٹیم ہے الحمدللہ, اور میں کوشش کرتا ہوں کہ غریب کے گھروں میں سب سے زیادہ پڑھوں جا کے. اور میں الحمدللہ اپنی طرف سے محفل میلاد بھی کرواتے ہیں. محفلیں بھی اگر دل میں چاہت ہے کسی کی تو ان کے پاس اتنے نہیں ہے کچھ بھی, تو میں الحمدللہ اپنی طرف سے کرتا ہوں تاکہ وہ اپنے گھر میں سرکار کی جو محفل سجا کے اپنے دکھ درد سرکار کو سنا لیں. تو ان لوگوں سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں جو نعت خواں معاوضہ لیتے ہیں, خدا را خوف کریں, خدا کا خوف کریں. اتنی چیزوں اپنی کرایہ جو آپ کی اجرت بنتی ہے, بھی آپ کا کرایہ بنتا ہے 500 بنتا ہے 1000 بنتا ہے, جتنا بنتا ہے گاڑی کے کرایہ لے لیا کریں. جو اضافی پیسے آپ اکاؤنٹ میں لیتے ہیں خدا کے خوف سے ڈریں. آپ میرے ثنا خان سروں کے تاج ہیں, میں یہ آن لائن بیان ریکارڈ کروا رہا ہوں, مجھے پتہ ہے بہت بڑا یہ الفاظ میں پیش کر رہا ہوں, لیکن خدا کا خوف کریں تاکہ آپ لوگ, آپ کو رتبہ دینے والی یہ عوام ہی ہے, اور عوام سے آپ پیسے لے کے انہی کے گھروں میں آ رہے ہیں, اس سے تھوڑا اجتناب کیجیے گا. جی بالکل, ان کا کہنا ہے کہ آپ گریز کریں. انہوں نے آپ کو بہتر بتا دیا ہے میرے سے کہ آپ لوگوں سے جو معاوضہ ہے وہ اپنی گاڑی کا پیٹرول ہے, جتنا آپ کا خرچہ بنتا ہے چلو اس میں سے کوئی 25% لے لیں, لیکن
उतना ना ले जितना अगले बंदे के यानी कि सर की दर्दी बन जाए। वो ख्वाहिश रखता हो आपको सुनने की, लेकिन वो आपको सुन ना पाए, तो आपकी लोगों के दिलों में आपकी मोहब्बत कम ना हो, इसलिए मेरी जितने भी अगर कोई पैगाम पहुंचता है उन लोगों तक तो वो थोड़ा सा मुआवजा कम लिया करें। अब तक क्या कर चुके हैं आप, यानी कि पिछले दिनों में मॉडलिंग, जिस तरह मॉडलिंग हो गई, सिंगिंग, शायरी वगैरह, इसमें भी आप जी सबसे पहले इजाफा करना चाहते हैं, जी बताना चाहते हैं? ये मेरी ज़िंदगी के राज से जो आपको लोगों ने बताए कि फैसल अनमोल का जो इंटरव्यू करें जी, तो मैं जी कोशिश कर रहा था कि अपना राज ना ही किसी को बताऊं तो अच्छा है। ये मैं और मेरे रब जानते हैं कि अल्लाह ने मुझे किस लाइन पे लगा दिया है। मैं अल्लाह का बड़ा शुक्रगुजार हूँ। पहले सिंगिंग करना गुलूकार में पड़ गया था, तो लोग मुझे गाने सुनते थे बड़े शौक़ से। हमारे पास वो तबला, वायलिन, ऑर्गन, गिटार, वो सारी चीज़ें मौजूद थी। बड़े शौक़ से लोग प्रोग्रामों में बुलवाते थे, हम गाने गाते थे और मेहंदी में फंक्शन पे जाते थे। बड़ी ये सारी चीज़ें होती थी। इंजॉयमेंट करने लाइफ को, पेंट शर्ट पहनी, अलग डिज़ाइन के कपड़े पहने, अपने हेयर, मेरे अब तो जुल्फ़ें रखी हैं सरकार के करम से। पहले ऐसा कुछ भी नहीं था। आपको मैं अपनी पिक्चरें मेरे आपके पास मौजूद हैं, जो पहले मेरे पास जो मेरी ज़िंदगी में थी सिस्टम था। तो उसमें बूढ़ा सवा लाख का ड्रामा पंजाबी, उसमें भी अदाकारी का मौका मिला। और उसके बाद कुछ ऐसे ड्रामे थे जिनका मुझे अभी नाम नहीं याद रहा, उनमें भी अदाकारी का जोर दिखाना पड़ा। और चंद बादशाह फिल्म जो मेरे पापा ने हिदायतकारी की थी उस फिल्म, उसमें भी कुछ मुझे रोल मिले। तो वो बचपन के दिन थे। उसके बाद फिर आगे जैसे भी मुझे मेंटेन होता गया, प्रोग्राम में शमूलियत इख्तियार करता गया। लेकिन जब दूसरी तरफ पता चला कि मैं थोड़ा सा बड़ा हो गया हूँ माशाल्लाह, तो किसी वही आपको पहले भी बताया था कि किसी बंदे ने उस बंदे ने अल्लाह उसको सलामत है, जहाँ भी है, मुझे सुन रहा है, देख रहा है, जो भी है, तो अल्लाह उसकी उम्र दराज करे। तो वो मिला नहीं, लेकिन जो मिल गया है उससे बढ़कर मिला है। उसके बाद जो मुझे वाइफ मिली है, मुझे अल्लाह का बड़ा करम है, हुबदार है माशाल्लाह, और वफ़ादार भी है, फरमाबरदार भी है, और पाइन तन को मानती है अल्लाह मोहब्बत की। वो जब हम मिलाद में महफिल में जाते हैं तो माशाल्लाह हमें बड़े अच्छे तरीके से तैयार और मेंटेन करती है, और दुरूद पढ़ती है हम जब महफिल में जाते हैं पीछे से। तो उससे ज़्यादा मुझे अब खुशी हो रही है कि अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि अल्लाह ताला ने मुझे अपने घर भी दिखाया और अच्छी वाइफ भी दी। और मेरी माँ का जो साया जो अभी तक मेरे सर पे सलामत है, उन माँ की दुआओं के सदके आज जिस मुकाम पे हूँ, तो वो मेरे वालिदैन की मोहब्बतों का सिला है। तो अल्लाह मेरे वालिद मोहतरम की कामल बख्शी फरमाए, वालिदा से तंदुरुस्ती अता फरमाए। यानी कि हमारे मेहमान का ये कहना था कि जो चीज़ मुझे मिली नहीं है उस पर मुझे पछतावा नहीं है, बल्कि मुझे उनसे बढ़ के मिल गया है। तो उम्मीद रखें अल्लाह ताला से कि आपको अल्लाह ताला जो चीज़ अता करे, नहीं की उसमें से भी कोई अल्लाह ताला की हिकमत है। आप सब जानते हैं, बेस्ट जानते हैं, लेकिन आपको अल्लाह पे उम्मीद रखनी चाहिए। देखें उनकी एक ज़िंदा मिसाल आपके सामने बैठी हुई कि जो उनको अभी चीज़ मिली है वो बड़ी ज़बरदस्त मिली है। तो अल्लाह तबारक व तआला हम सबको खुशियों से इसी तरह नवाजता रहे और इस तरह हमारे लिए बेहतर से बेहतर चीज़ देता रहे। तो अगर आप कोई शख्स बुलाता है जी, आपका मुआवजा क्या होता है? वो मैंने पहले ही बता दिया है कि मुआवजा नहीं है जी। जो हम पहले मुआवजा ले लिया तो फिर सरकार की मोहब्बत हमें नसीब नहीं होगी। अब मेरे जो दिल को सुकून है, रात को अच्छी नींद आ जाती है, और जो दिल मेरा कल्बी कफ़ियत में डूबा हुआ है, ज़िक्र में जारी है, ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। आज वकार भाई आपने मुझे इनवाइट किया है, तो ये अगर सरकार की मोहब्बत दिल में है ना, तो आपने इन्वाइट किया। अगर अदरवाइज़ मैं लालची होता या वैसे होता तो फिर शायद मैं इस मुकाम पर ना आता। तो असलम भट्टो साहब की मोहब्बत है, आप लोगों की मोहब्बत है, आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया, और मैं कुछ नहीं लेता किसी से भी। कोशिश करता हूँ कि उनसे कहीं भी मैं फ़ीस भी लाऊंगा, आप मुझे जहाँ से ले जाएं ना, खुदारा मुझे वहाँ पे छोड़ जाएं, चाहे मुझे मोटरसाइकिल पे ले जाएं, बाइक पे या गाड़ी में ले जाएं, वो उनकी मोहब्बत पे डिपेंड करता है, वो कैसे मुझे गाइड करते हैं या कैसे प्रमोट करते हैं। महफिल से आने से पहले मैंने आपको कॉल की तो आप मसरूफ़ थे, एक महफिल में नात पढ़ रहे थे। जी, मैं महफिल में मसरूफ़ था। तो वहाँ पे आपका क्या डिमांड थी? मसलन वहाँ पे कैसा रहा आपका प्रोग्राम? जी माशाल्लाह प्रोग्राम बहुत अच्छा रहा, क्योंकि जिम्मेदारियाँ बहुत है मुझ पे। कितना बड़ा प्रोग्राम था वो? माशाल्लाह बहुत बड़ा प्रोग्राम था, और काफ़ी आवाम भी वहाँ पे थी। हमने सिर्फ कुछ भी उन्होंने इस समय हमें फ़ोन किया कि आपने फ़लाँ जगह पे आना है, वो हमारे नज़दीक ही थी, तो हम अपने खर्चे में अपनी तरफ वहाँ पे गए हैं, और उन्होंने जो मोहब्बत दी है बस वही चुप करके अपने पास रखी है। हमने कोई डिमांड उनसे की कि हमें ये चाहिए या वो चाहिए। आपका कोई एल्बम रिलीज़ हुआ है नात खां के बारे में? जी वो रेडी हो रहा है, ऑडियो वाली रिकॉर्ड हो चुका है, तो इंशाल्लाह वीडियो भी जल्द आन करीब इंशाल्लाह दोस्तों को इंशाल्लाह नज़र आएगी जो वीडियो वॉल्यूम है। उससे पहले भी जो लोगों के पास मेरी मूवियाँ मौजूद होंगी, जो पहले मॉडलिंग वाली या शोर शराबे वाली, डांसिंग वाली, जो जैसे भी हैं वो फ़नी लोगों के पास भी मौजूद होंगी। लोगों को हंसाने का भाई एक शुगल था मेरे पास, तो रोतों को हंसाना अब भी मेरा शुगल है, क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ फ़िक्र इंसानियत में रहूँ। मुझे किसी का दुख नहीं देखा जाता। कोई गरीब मुझे कोई दर्द सुनाता है तो कोशिश करता हूँ कि अपना तन मन कुर्बान कर दूँ, उस गरीब का भला हो जाए।
کو اکثر رستے میں دیکھتا ہوں کوئی بغیر چادر کے یا بغیر سر کے وہ جوتی کے بغیر بھی ہو تو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے. میں کوشش کرتا ہوں خدا را کچھ ایسا میرا وسیلہ بنائے تاکہ میں ان غریبوں کی مدد کر سکوں, اور دنیا میں جب جاؤں لوگ یہ نہ کہیں کہ دنیا دار گیا ہے, بلکہ یہ کہیں محمد عربی کا وفادار اٹھ کے کیا آیا. بات ہے, کیا بات ہے, بڑے اچھی گفتگو کرتے ہیں آپ ماشاء اللہ, اور بہت زبردست آپ کا جو لہجہ ہے اور لوگوں کو متاثر کرنے والا لہجہ ہے. ناظرین یہی چیز ہے کہ آپ دنیا میں لوگوں سے محبت کرتے ہیں. جی تو ہمیں ڈیمانڈ آئی ہے ناظرین, رفیع اسرائی صاحب کی طرف میرے استاد محترم ہیں, انہوں نے ڈیمانڈ کی کہ اپنے والد صاحب کا کوئی لکھا ہوا سنائیں. یعنی کہ میرے سر موجود ہیں آن لائن اس وقت, میرے سن رہے ہیں ہمیں, یعنی کہ ان کو ایک آپ کو بڑا اچھا لگا ہے وہ آپ نے جو سنایا ہے پنجابی کے ایک شاعر سنائی, تو وہ میں آپ کو آپ کے والد صاحب کا سننا چاہتے ہیں, اس کے بارے میں آپ سنا دیں. تو یہ بہت اچھی زبردست چیز ہے. آپ اگر اللہ کی طرف گامزن ہو جاتے ہیں, اللہ کی طرف لو لگا لیتے ہیں, جس طرح میں ابھی ٹک ٹاک بھی بناتا ہوں اور ایسے ہی ایکسٹرا چیزیں کرتا ہوں, لیکن جو مجھے اللہ کی راہ میں سکون ملتا ہے, میں اگر ایک نماز پڑھتا ہوں تو مجھے اس نماز میں جتنا سکون ملتا ہے اتنا مجھے کہیں نہیں سکون ملتا. اور میں کوشش کرتا ہوں کہ میں 5 وقت کی نماز پڑھوں. بیسیکلی اگر میں دن میں ایک دفعہ نماز پڑھتا ہوں تو صبح کی پڑھ لوں تو میرا سارا دن اتنا خوشگوار گزرتا ہے کہ آپ کو اندازہ نہیں ہوگا کہ میری یعنی کہ جو ایک روح کو سکون ملتا ہے وہ سارا دن کبھی بھی نماز کے بنا نہیں ملتا مجھے. تو ناظرین اسی طرح ہی آپ سے گزارش ہے, جس طرح ہمارے آج کے مہمان ہیں انہوں نے آپ کو سنایا, آپ کو اپنی زندگی حالات زندگی بیان کی کہ پہلے ماڈلنگ, اس کے بعد ٹی وی ڈرامہ یعنی کہ اسٹیج ڈرامز میں کام کیا, اس کے بعد یعنی کہ کافی وہ اپنی شرارتیں یعنی کہ شرارتیں سمجھ لے ایک طرف سے, لیکن ابھی وہ درویش ہو گئے ہیں. انہوں نے ماشاء اللہ عمرہ کر لیا, اس عمرے میں ان کو بھی بڑا مزہ آ رہا ہے, انٹرسٹنگ بہت زیادہ ان کو ایک زبردست فیل ہو رہا ہے کہ جیسے کہ وہ ابھی اللہ کے راستے میں چلے ہیں. تو ان کے ایک ابو جان کی وہ ایک کچھ چند لکھے ہوئے شاعر ہیں, وہ آپ کو سنائیں گے. تو جی میرے سونیا مدینہ لے وکھا, چلے نہیں جدائی جام دی, سانو سونیا مدینے لے بلا, چلی نہیں جدائی جام دی. میرے دل والے دونے ہون چا, چلی نہیں جدائی جام دی, سانو سونیا مدینے لے بلا. آقا رو رو اوسیاں میں پائیاں نے, جان والیاں نو عرضاں سنائیاں نے, میں تے بکی وچ ہنجو لے لکا, چلی نہیں جدائی جام دی, سانو سونیا مدینے لے بلا. سدا ایک دن مدینے والوں آوے گا, میرا سونا آقا زاہد نو بلاوے گا, کیونکہ اوتھے جانا کھیڈ مقدراں دی, نہیں تن دولت دی کھیڑے, کئی دولتاں والے رہ جاندے, مسکین نظارے لے آندے. سدا ایک دن مدینے والوں آوے گا, میرا سونا آقا زاہد نو بلاوے گا, پھر پاویں پورے ہو جان میرے ساتھ, چلی نہیں جدائی جام دی, سانو سونیا مدینے لے بلا. ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیر, حسن جزا فی الدنیا والآخرہ. آپ نے بڑا زبردست ہمیں اس وقت آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, اور آپ کی جو مصروفیات چل رہی ہیں وہ کیا ہیں, کہاں کس یعنی کہ کس کمپنی کو جوائن کیا, میرا مقصد ہے کس تنظیم کو جوائن کیا. اب میری ذمہ داریاں جو ہے نا ماشاء اللہ پاک کا بڑا احسان ہے کہ چند سال ہی ہوئے ہیں, میں
ابھی ابھر ہی رہا ہوں اور لوگ مجھے اتنی محبتوں سے نواز رہے ہیں. میں سبھی کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سب سے پہلے جی میں ایف بی ویلفیئر ٹرسٹ کا صدر بن گیا ہوں جو غریبوں کا مدد کرتے ہیں. یعنی اور یہاں بھی کام اللہ والا ہی کر رہے ہاں ہیں. جی فکر انسانیت جو میں مشن لے کے چلا ہوں انشاءاللہ وہ انشاءاللہ زندگی تک رہے گا اور آخری لمحات تک رہے گا. اور بزم نشائی قادری چشتی کا نائب صدر ہوں میں, اور بزم ثنا خان مصطفیٰ کا بھی نائب صدر ہوں. خدمت قرآن کمیٹی کا جنرل سیکرٹری اور صدر فوٹوگرافر, اور پنجابی ادبی سانج انٹرنیشنل کا فنانس سیکرٹری ہوں. اور بزم سانات کونسل پنجاب اس کا مشیر خاص ہوں. بزم رضائے مصطفیٰ قصور اس کا جنرل سیکرٹری ہوں. 49 نیوز میں بھی نمائندگی کر رہا ہوں میں, اور KNN نیوز کا کرائم رپورٹر بھی ہوں. اور نعت کی دنیا جو اکیڈمی ہم نے بنائی ہوئی ہے اس کا بانی و سرپرست ہوں. اور جو میرے جو اپنی اکیڈمی بنائی اس میں کتنے بچے آپ اس میں 15-20 بچے ہیں, اور کچھ بچیاں بھی ہیں جو ہم سے نعتیں مطلب کہ ٹریننگ لے رہے ہیں نعت کی بھی. اور میں تو نقابت کی بھی کر رہا ہوں, کمپیئرنگ بھی. جی لوگ وہ شوق کم رکھنے لگے, زیادہ لوگ نعت خانی کی طرف بچے نا مائل ہو رہے ہیں میری طرف, وہ نعتیں سیکھنے آتے ہیں مجھ سے. یہ بھی اللہ کا احسان. ابھی میں اسٹوڈنٹ ہوں لیکن اللہ نے یہ رتبہ دیا ہے تو اللہ پاک کا احسان ہے. بالکل. آخر میں آپ کو کوئی پیغام دینا چاہیں لوگوں جو آپ کو سن رہے ہیں, ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں؟ آخری پیغام یہی ہے کہ اپنی زندگی کو نا, زندگی کا پتہ نہیں ہے کس موڑ پہ شام ہو جائے, تو کوشش کریں جو دن آج ہے نا وہی زندگی ہے, کل کی امید نہ رکھیں. آج اگر آپ نے جو کرنا ہے نا وہ آج کریں, کل پہ نہ چھوڑیں. فکر انسانیت دل میں لے کے اٹھیں, کیونکہ اللہ نے سب سے پہلے حقوق الباد کا سوال کرنا ہے. تو حقوق الباد میں اگر آپ کا جو ساتھ ہمسایہ بھوکا سو گیا نا تو وہ ساری زندگی آپ کے جو نیکیاں ایک طرف ہو جائیں, اور وہ جو رات وہ بھوکا جو سویا ہے تو وہ جو آپ اس کی وہ ادائیگی نہیں کر سکتے. کوشش کیا کریں اپنے اہل محلہ میں اور رشتہ داروں میں, عزیز و کارم میں, اور کوشش کریں سرد راتوں میں گلیوں کا معائنہ کریں, اور چوکوں کا, ان جگہوں کا جہاں پہ غریب لوگ جو ہیں, بزرگ جو گھر سے جو نہیں ہے, جن کے گھر نہیں ہیں, تو ان لوگوں کا پتہ کریں وہ کس حال میں گزار رہے ہیں اپنی زندگی. خدا را اپنی جیب میں اگر آپ کو 100 روپیہ خدا دیتا ہے رزق میں, تو اس میں 10 روپے آپ کے نہیں ہوتے. وہ 10 روپے آپ غریب کے نام پہ سائڈ پہ کر دیں, 90 آپ کے ہیں, وہ 10 روپے آپ سائڈ پہ کریں. اس کے علاوہ ہفتے کی آپ مینٹین کر لیں آپ نے کتنے جوڑے ہیں. اور خدا را کسی بیٹی کے سر کے اگر دوپٹہ دیکھ لیں پھٹا ہے تو اس کو دوپٹہ لے دیں. اگر کسی کے پاؤں کے نیچے کوئی جوتی نہیں ہے کسی بچے کے پاؤں میں, خدا را تو وہ احتیاط کریں. انسانیت کا درس دینا چاہتا ہوں, انسانیت کی جئیں, اور خدا اور اس کے محبوب کی محبت کو نہ چھوڑیے گا. اگر وہ چھوڑ دی تو آپ کسی کام کے نہیں رہیں گے. تو لاسٹ میں ہمارے احمد آباد نیوز کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی یہی کہوں گا کہ کچھ چند شاعر سنا کے ہمیں ان کے. جی میں کہتا ہوں کہ میں بہت مشکور ہوں. بہت نام سنا تھا آپ کے احمد آباد نیوز کا, اور جب میں نیوز دیکھتا تو مجھے بڑی خوشی ہوتی تھی کہ ہمارے علاقے میں بھی کوئی ایسے لوگ ہیں جو, میں محمد حسن بھٹو صاحب کو اکثر دیکھتا ہوں فیس بک پہ, اور وہ غریبوں کی کس طرح مدد کر رہے ہیں. جہاں پہ کسی کے حق میں فیصلہ نہ ہو رہا ہو وہاں پہ اسلم بھٹو صاحب پہنچ جاتے ہیں فوری اپنی ٹیم کو لے کر, اور میں دیکھتا ہوں ان کو انصاف لے کر دیتے ہیں. اور آج میں مجھے وہ کفیت نہیں ہے, میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہے کہ میں کیا بیان کروں. ان لوگوں کے آپ کی پوری ٹیم کا میں مشکور ہوں. اللہ آپ کی پوری ٹیم کو سدا سلامت خوش رکھے, آباد رکھے. اسی طرح آپ محنت کرتے رہیے, انشاءاللہ ایک دن کامیابی جو آپ کے قدم چومے گی. آپ بھی آپ بڑے اچھے مقام پر پہنچ چکے ہیں, لوگ آپ کو جان رہے ہیں. میں نے دیکھا کئی غریب آپ کے دفتر میں آتے ہیں, آپ ان کا کام بے لوث کرتے ہیں اور ان کے بھاگ دوڑ کرتے ہیں ان کے لیے. تو یہ بہت بڑی بات ہے, یہ انسانیت کا ناطہ ہے, یہی ہے انسانیت. اگر یہ نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے. دفتروں میں جو ہو رہا ہے وہ آپ کو بہتری پتہ ہے, لیکن آپ کے دفتر میں ماشاءاللہ غریبوں کی مدد ہو رہی ہے. اور میں دیکھ رہا ہوں چینل پہ بھی آپ کے بھی, تو جہاں پہ کوئی مسئلہ مسائل ہوتا ہے, کہیں پہ کسی کا حق چھینا جا رہا ہے, وہاں پہ بھی آپ کی ٹیم پوری ہے. اور کافی ماشاءاللہ آپ کی جو اسٹرگل چل رہی ہے. اللہ آپ کو اور عزتوں سے نوازے. جی میں بہت مشکور ہوں آپ کا, آپ نے مجھے بندہ نشیز کو موقع دیا اس جگہ پہ آنے کا. میں بڑا خوش قسمت ہوں کہ آپ کی ٹیم میں آیا ہوں یہاں پہ. تھینک یو سو مچ آپ کا. تو ناظرین آج کے میرے لیے تو بہت بڑے سٹارز گنے جاتے ہیں میرے لیے تو, کیونکہ ایک لوگ جس نے ایک ماڈلنگ یہ دنیاوی چیزیں چھوڑ کر اللہ کی طرف لو لگا رہی ہے, میرے لیے وہ بہت بڑے سٹارز ہیں. اور میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. آپ سے بھی گزارش ہے, اور میں بھی اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت دے, اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ سیدھے رستے پہ لے کے آئے. آپ کا ہوسٹ وقار دانش. اللہ حافظ.